أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رزق میں برکت. اگر کوئی شخص غریب ہے اور غربت سے نجات نہیں ملتی بلکہ روز بروز اسی میں اضافہ ہوتا جاتا ہے, اسی کا آسان عمل یہ ہے کہ دن کے 10 بجے تازہ وضو کرے, پھر 4 رکعت نماز قضاء حاجت ادا کرے, نماز سے فارغ ہونے کے بعد سجدے میں جائے اور 104 مرتبہ یا وہاب بڑھے, ہر مہینے میں 7 مرتبہ یہ عمل کر لیا کرے تو اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ تعالی چند ماہ میں مالدار ہو جائے گا اور غربت دور ہو جائے گی, رزق میں خوب برکت ہوگی انشاءاللہ.